شانش یاد کرنے لیے جو خدا خدا محتاج نہیں مخلوق نہ، لیکن اس مخلوق نہ پیار ہے، اس مخلوق اس زمین سے اس کو محبوب بھی آیا کہ مخلوق اس واسطے ان تم خیر و مطن خیرت الناس، رسول اللہ نے پیروکار بہترین جماعت بن گئے اللہ کوئی
نہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم سواری کا پیالہ منگایا